This is School to You YouTube channel. Update for students and teachers. Please like and subscribe. समंदर की खुसूसियात। इस सबक में सबसे पहला सवाल पूछा गया है, दर्ज झैल खुसूसियात की बिना पर इन इलाकों के समंदर के पानी की नमकीनियत पहचानिए और चौकोन में सही का निशान लगाइए। उसमें अलिफ, सूरज की तिरछी शुआएं, पिघलने वाला बर्फ। अब यहाँ पर नमकीनियत कम, औसत और ज़्यादा 3 बॉक्स दिए हुए हैं। पहला बॉक्स कम है, इसका सही जवाब रहेगा कम, तो हम कम में सही का निशान लगाएंगे। नंबर बे, ज़्यादा देर तक आबर आलूद आसमान, साल भर बारिश। इसमें नमकीनियत कैसी होती है? इसका जवाब है औसतन, यानी बीच वाले बॉक्स में हम सही का निशान लगाएंगे। नंबर जी, बहुत दिनों तक मुतले साफ सूरज की उमूदी किरणें। इसमें ज़्यादा नमकीनियत होती, लास्ट वाले बॉक्स में हम सही का निशान लगाएंगे। नंबर दाल, मीठे पानी का कम ज़ख़ीरा, अतराफ में रेगिस्तानी इलाका। यहाँ पर भी नमकीनियत ज़्यादा होती है, तो ज़्यादा वाले कॉलम यानी बॉक्स में हम निशान लगाएंगे। नंबर है, कम दर्जे हरारत, नदी के पानी का बहुत ज़्यादा ज़ख़ीरा। यहाँ पर नमकीनियत कम पाई जाती है, पहले बॉक्स में हम सही का निशान लगाएंगे। नंबर दाल, वाव, बर-ए-आज़म के अंदरून का मुकाम, अतराफ में रेगिस्तान, कम बारिश। यहाँ पर आखिरी बॉक्स में हम सही का निशान लगाएंगे। याद रखिए, खुशखत अंदाज में लिखने की कोशिश करें। सवाल नंबर 2, वजूहात लिखिए। उसमें सबसे पहला सवाल है, खुश्की से घिरे बहरे बाल्टिक में नमकीनियत कम पाई जाती है। इसकी वजूहात हमें बताना है। जवाब, बहरे बाल्टिक बहरे ओकियानूस शुमाली का एक हिस्सा है जो बर-ए-आज़म यूरोप के शुमाल में मंतक़े मोतदिला में वाक़े है। चूँकि बहरे बाल्टिक खुश्की से घिरा हुआ है, इसलिए बहरे ओकियानूस की बहरी रवों का इस समंदर पर कोई ख़ास असर नहीं पड़ता। यहाँ का दर्जे हरारत कम है, अमल तफ़कीर भी कम होता है और इसमें बर्फ़ से पिघलने वाला मीठा पानी शामिल होता रहता है। इन तमाम वजूहात से मुल्की से घिरे होने के बावजूद भी बहरे बाल्टिक में कम नमकीनियत पाई जाती है। सवाल नंबर बे, बहरे अहमर के जुनूब में कम नमकीनियत तो शुमाल में ज़्यादा नमकीनियत पाई जाती है। जवाब, शुमाल मशरिक अफ्रीका और जज़ीरे नुमा अरब के दरमियान वाक़े बहरे अहमर एक तंग और लंबा समंदर है। इसका जुनूबी शहर सिरा बहरे हिंद से मिलता है और शुमाली हिस्सा खुश्की से घिरा है। इसलिए बहरे हिंद के बहरी रवों का बहराह रास्त असर बहरे अहमर के जुनूबी हिस्से पर पड़ता है। इस वजह से इसकी जुनूबी हिस्से की नमकीनियत में तवाज़न पैदा होकर नमकीनियत कम हो जाती है। शुमाली सिमत में रेगिस्तान ज़्यादा है। सहरा, रेगिस्तान और अरब के सहराओं के करीब होने की वजह से दर्जे हरारत बहुत ज़्यादा होता है। अमल तफ़कीर की रफ्तार में भी ज़्यादा है, इसलिए शुमाल हिस्से में नमकीनियत भी ज़्यादा है। सवाल नंबर जीम, यकसा अर्जुल बलद बहरे आज़मों में नमकीनियत यकसा नहीं पाई जाती। इसकी वजूहात यानी जवाब यूँ रहेगा, समंदरी पानी की नमकीनियत पर दर्जे हरारत, मीठे पानी का ज़ख़ीरा और समंदर के थले पानी से घिरे होने जैसे अवामिल का भी असर पड़ता है। इसलिए अगर बर-ए-आज़म यकसा अर्जुल बलद पर हो, तब भी इनकी नमकीनियत का यकसा होना ज़रूरी नहीं। मसलन बहरे हिंद और बहरे ओकियानूस अगरचे एक ही अर्जुल बलद पर वाक़ है, लेकिन उनकी नमकीनियत यकसा नहीं है। सवाल नंबर दाल, बढ़ती हुई गहराई के लिहाज से समंदर के पानी का दर्जे हरारत मखसूस गहराई तक कम होता है। वजूहात इस तरह से रहेगी।
جواب سطح سمندر پر سے سورج کی زیادہ تر کرنیں منعکس ہو جاتی ہے، البتہ کچھ کرنیں ایک مخصوص گہرائی تک پانی کے اندر پہنچتی ہے۔ نتیجتاً بڑھتی ہوئی گہرائی کے لحاظ سے سورج کی کرنوں کی گرمی کی شدت کم ہوتی جاتی ہے، اس لیے بڑھتی گہرائی کے لحاظ سے سمندری پانی کا درجہ حرارت بھی کم ہوتا جاتا ہے۔ سوال: بھارت کے مشرقی ساحل کے مقابلے میں مغربی ساحل پر نمکسار زیادہ پائے جاتے ہیں۔ جواب: بحر ہند بھارت کے مغرب میں اور خلیج بنگال مشرق میں واقع ہے۔ بحر عرب کا بیشتر حصہ منطقہ حارہ میں واقع ہے۔ سال کے اکثر ایام میں یہاں سورج کی صاف و شفاف کرنیں پڑتی ہے اور درجہ حرارت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے عمل تبخیر کی رفتار بھی زیادہ ہے۔ بھارت کی صرف 2 ندیاں یعنی نرمدا اور تاپتی بحر عرب میں گرتی ہے اور میٹھے پانی کا ذخیرہ کرتی ہے، جو کہ بہت کم ہوتا ہے۔ ان تمام اسباب کی بنا پر بحر عرب کی نمکینیت 36% ہے۔ اس کے بنسبت اگر خلیج بنگال بھی منطقہ حارہ میں واقع ہے، لیکن وہ 3 اطراف سے زمینوں سے گھرا ہوا ہے۔ یہاں پر سال کے اکثر حصوں میں آسمان ابر آلود رہتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو ایک لائک ضرور کریں۔ سوال نمبر واو: وسطی ارض البلدنی پٹوں میں سمندر کے پانی کی نمکیت بڑھتی دکھائی دیتی ہے۔ وجہ اس طرح سے رہے گی: دونوں نصف کروں میں 25 سے 30 ارض البلد کے درمیان کے علاقے وسطی ارض البلدی پٹا ہے۔ اس پٹے میں بارش کم ہوتی ہے، ندیوں کے ذریعے ہونے والے میٹھے پانی کا ذخیرہ بھی کم پایا جاتا ہے۔ دنیا کے زیادہ تر ریگستانی علاقے اسی خطے میں پائے جاتے ہیں۔ ان کے آس پاس واقع سمندروں میں تبخیری عمل بھی اسی لیے تیزی سے ہوتا ہے۔ ان ساری وجوہات سے وسطی ارض البلد پٹوں میں سمندر کے پانی کی نمکینیت زیادہ ہوتی ہے۔ سوال نمبر 3 درج ذیل سوالوں کے جواب لکھیے۔ اس میں پہلا سوال ہے: الف سمندر کے پانی کی نمکینیت کے فرق پر اثر انداز ہونے والے عوامل کون سے ہیں؟ جواب: درجہ حرارت، عمل تبخیر کی شدت، سمندر میں آ کر ملنے والی ندیوں کے میٹھے پانی کا ذخیرہ اور سمندر کا کھلا ہونا یا خشکی سے گھرا ہونا وغیرہ عوامل سمندری پانی کی نمکینیت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ درجہ حرارت زیادہ ہو تو عمل تبخیر میں تیزی آتی ہے، اس وجہ سے نمکینیت بڑھ جاتی ہے۔ مثلا منطقہ حارہ کے سمندروں کی نمکینیت زیادہ ہوتی ہے، جبکہ منطقہ معتدلہ میں اس کے برعکس سورج کی کرنیں ترچھی پڑتی ہے، جس سے درجہ حرارت میں کمی آتی ہے، اس لیے عمل تبخیر بھی کم ہوتا ہے، اس لیے نمکینیت بھی کم ہوتی ہے۔ سمندر میں آ کر ملنے والی ندیاں جیسے خلیج بنگال میں اور برف کا پگھلنا جیسے بحر منجمد شمال میں میٹھے پانی کی شامل ہونے سے نمکینیت کم ہوتی ہے۔ سوال نمبر ب خط سرطان اور خط جدی کے نمکینیت کی تقسیم کی وضاحت کیجیے۔ اس کی وضاحت یعنی جواب اس طرح سے رہے گا جو آپ کو دیا جا رہا ہے۔ خشکت انداز میں آپ اپنے نوٹ بک میں لکھیے، جیسا کہ ویسا لکھیے جو آپ کو دیا جا رہا ہے۔ اس کی وضاحت یعنی جواب اس طرح سے رہے گا جو آپ کو دیا جا رہا ہے۔ سوال نمبر د گہرائی کے لحاظ سے سمندر کے پانی کے درجہ حرارت میں ہونے والی تبدیلی واضح کیجیے۔ اس کا جواب بھی آپ کو یہاں دیا جا رہا ہے، جیسا کہ ویسا جواب اپنے نوٹ بک میں لکھیے۔ اس کا جواب بھی آپ کو یہاں دیا جا رہا ہے، جیسا کہ ویسا جواب اپنے نوٹ بک میں لکھیے۔
سوال نمبر 4 درج ذیل پر درجہ حرارت کے اثرات واضح کیجئے۔ اس میں ہے الف سمندری پانی کی کثافت۔ اس کا جواب آپ کو دیا جا رہا ہے، اپنی نوٹ بک میں خوشخط انداز میں لکھیے۔ اس کا جواب بھی آپ کو یہاں دیا جا رہا ہے، جیسا کہ ویسا جواب اپنی نوٹ بک میں لکھیے۔ Thanks for watching.